الہنا. چھینکنے والے کو ہم کیا دعا دیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی چھینک مارے اور الحمدللہ کہے تو اس کا بھائی یا ساتھی اسے یہ دعا دے، یرحمک اللہ، اللہ آپ پر رحم فرمائے. فاہدنا سبل السلام.